ہو نبی جو میرا بھلا کرے ہو نبی جو میرا بھلا کرے میری بخشوں کی دعا کرے ہو نبی جو میرا بھلا کرے میری بخشوں کی دعا کرے مجھے بھول جائے وہ غیث میں میرے دشمنوں کی یہ بھول گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد رجپال پری تن توڑ دینے جدی باں پھر دے پھر چھوڑ دینے رجپال جدا رکھوالا ہے ان کون مٹا ون والا ہے ساڑی اس سوڑے نال اگ گئی ہے ساڑی اس سوڑے نال لگ گئی گے ساڑی اس سوڑے نال لگ گئی ہے جڑا توڑ نی باون والا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ پکارو سرکار آ رہے گے اٹھو بے سہارو اٹھو بے سہارو سرکار آ رہے گے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ اٹھ جانا کھیڈ مقدرہ دے جس کے پاس جتنی بھی دولت ہو پر اوتھے جانا کھیڈ مقدراں دے کوئی دھن دولت دی کھیڈ نہیں کوئی دھن دولت دی کھیڈ نہیں کئی دولت والے رہ جاندے کئی دولت والے رہ جاندے او مسکین نظارے لیندے نے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جو مانگنا ہے مانگو جو لینا ہے تو لے لو دنیا کے تاجداروں تاجداروں سرکار آ رہے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم سیدنا و مولانا محمد جب غسل تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا کیا ہوگا اصحاب محمد
حق کے ولی ابو بکر عمر عثمان و علی جس وقت تے خدمت میں ان کے ابو بکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا دربار کا عالم کیا ہوگا دربار کا عالم کیا ہوگا اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر ایک سمت علی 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 آپ کی آواز حیدر کر کے آئے آج تیرا رجبی خیر شروع ہو گئی ہے مل کے علی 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 حیدر علی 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 حیدر علی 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 نعرہ حیدری نعرہ حیدری علی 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 حیدر علی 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 شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار علی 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 ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر جگمگ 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 تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا مہتاب کا عالم کیا ہوگا جب میں نے سنائی نعت نبی جب میں نے سنائی نعت نبی سن ہو عاشق نے سنا سن کر یہ کہا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا
محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اولا والا ہمارا نبی ماشاءاللہ سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی کیا خبر کیا خبر کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے او سنیو دینے والا سچا ہمارا نبی اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك وسلم.